ریسکیو 1122 کے 2004 سے خدمت کے 18 سال 2005 کے زلزلے سے اقوام متحدہ انسراج سے جنوبی ایشیا میں پہلی سرٹیفائیڈ ریسکیو ٹیم بننے کا اعزاز وزیر اعلیٰ پنجاب کے ویژن کے تحت ریسکیو 1122 کے آغاز سے اب تک ایمبولینس سروس کی بدولت 1,15,00,000 ایمرجنسی متاثرین مستفید موٹر بائک ریسکیو سروس سے پنجاب کے 9 ڈویژن ہیڈ کوارٹرز میں 4 منٹ کے اوسط ریسپانس ٹائم کے ساتھ 11,00,000 سے زائد ایمرجنسیز میں بر وقت مدد فائر ریسکیو سروس کے ذریعے تقریباً 2,00,000 سانحات نے پیشہ ورانہ فائر فائٹنگ سے 586 ارب روپے کے ممکنہ مالی نقصانات کو بچایا حالیہ سیلاب میں 1,27,000 سیلاب متاثرین کی منتقلی اور 80,000 کا انخلا کیا گیا جب اپنے بھی کورونا مریضوں کے پاس جانے کو تیار نہ تھے ریسکیو 1122 میں اس وقت 30,000 سے زائد کورونا کے مریضوں کی منتقلی جبکہ 4,000 سے زائد کورونا میتوں کی عزت و احترام سے تدفین کی صوبہ کی تمام تحصیلوں میں ایمرجنسی سروس اور پنجاب کے تمام اضلاع میں موٹر بائک ریسکیو سروس کے آغاز کی بدولت عوام کی دہلیز پر ایمرجنسی سروسز کی رسائی پنجاب ایمرجنسی سروس ڈپارٹمنٹ حکومت پنجاب میں مفت ادویات کی فراہمی محکمہ صحت میں ایڈ ہاک بھرتیوں پر پابندی ختم کر دی گئی اور وارڈز کی اپ گریڈیشن کی منظوری دے دی گئی وزیر آباد کارڈیولوجی انسٹیٹیوٹ اور عزیز بھٹی ہاسپٹل کی 500 بیڈ تک اپ گریڈیشن کی منظوری اور ایمرجنسی میں بستروں کی تعداد 100 سے بڑھا کر 200 کرنے کی منظوری تبدیلی کا سفر ہوا ہے شروع اب ہوگی ترقی ہر صورت